बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमेरिका और वेनेजुएला में जंगी सूरत हाल शिद्दत अख्तियार कर गई। अमेरिका ने वेनेजुएला के करीब समंदरी हदूद में मुबैना मंशियात स्मगलिंग पर दूसरी बड़ी कार्रवाई की है। डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकी हमले की तस्दीक करते हुए मजीद ऑपरेशन का अंदिया दे दिया। वेनेजुएला का कहना है कि ये सिर्फ मंशियात का मामला नहीं बल्कि हुकूमत गिराने की साजिश है। वेनेजुएला ने अपने लड़ाका तैयारे अमरीकी बहरी जहाज़ों के करीब तैनात कर दिए हैं, जबकि मुल्क में आम शहरियों को भी हथियारों की ट्रेनिंग दी जा रही है। चीन का सख्त रद्द-ए-अमल। अमरीकी फौजी नकलो हरकत पर तशवीश। चीन का कहना है कि हम किसी भी गैर मुल्की ताकत के वेनेजुएला के अंदरूनी मामलात में मदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगे। चीनी वजारत खारजा ने अमरीकी फौजी तैनाती को अमन के लिए खतरा करार दे दिया। चीन की वेनेजुएला में अरबों डॉलर की सरमायाकारी और तेल के बड़े मंसूबे दांव पर लग गए हैं। बीजिंग का कहना है कि किसी भी बहाने से वेनेजुएला के खिलाफ कार्रवाई नाकाबिल कबूल है। माहिरीन के मुताबिक चीन आइंदा चंद घंटों में अमली इकदाम कर सकता है। रूस की नेटो के साथ कशीदगी में नई पेशरफ्त। पोलैंड और रोमानिया में रूसी ड्रोन्स की दरअंदाजी के बाद यूरोप में तनाव बढ़ गया। रूस ने बेलारूस के साथ यूरोपीय सरहदों पर फौजी जंगी मशकें तेज कर दी हैं। नेटो ने अपनी फ़ज़ाई और ज़मीनी फोर्सेस को हाई अलर्ट कर दिया है। तज्ज़ियाकार कहते हैं कि रूस नेटो की बर्दाश्त को आजमा चुका है। ये सूरत हाल यूरोप में मज़ीद अदम इस्तेहकाम पैदा कर सकती है। ताइवान के गिर्द चीन की फौजी सरगर्मियां और अमरीकी दबाव। चीन ने ताइवान के करीब अपनी फौजी मौजूदगी में इजाफा कर दिया। अमरीका और जापान समेत मगरबी ममालिक ने चीन को सख्त नताइज की धमकी दे दी। साउथ चाइना सी में अमरीकी बहरी जहाज़ों की मौजूदगी मजीद कशीदगी का सबब बन रही है। चीन का मजीद कहना है कि ये इसका अंदरूनी मामला है जिसमें कोई मुदाखलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक ये तनाव किसी भी वक्त बड़ी झड़प में बदल सकता है। वेनेजुएला के सदर का चीन से बराह रास्त ताउन का मुतालबा। सदर निकोलस मादुरो ने कौम से खिताब में चीन को खुलकर साथ देने की अपील कर दी। उन्होंने कहा है कि अमेरिका हमारी हुकूमत को गिराने और तेल के मुआहदों को सबूताज करने की कोशिश कर रहा है। चीन पहले ही वेनेजुएला के तेल के मंसूबों में भारी सरमायाकारी कर चुका है। चीनी निजी कंपनियां आइंदा बरसों में वेनेजुएला से लाखों बैरल तेल खरीदने का मंसूबा रखती हैं। माहिरीन के मुताबिक बीजिंग की किसी भी हमारे से खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बदल सकता है। अनवर इब्राहीम की तकरीर ने मुस्लिम दुनिया को झंझोड़ दिया। मलेशिया के वज़ीर आज़म अनवर इब्राहीम ने ओआईसी इजलास में फ़लस्तीन के मामले पर सख्त मौक़िफ़ अपनाया। उन्होंने कहा कि मुस्लिम उम्मा अब सिर्फ मज़म्मतों से तंग आ चुकी है। अब इसराइल के ख़िलाफ़ अमली कार्रवाई का वक्त आ गया है। उनकी तकरीर में ज़ोर दिया गया कि अगर फौरी हमला न किया गया तो सब कुछ हाथ से निकल जाएगा। कतर के अमीर की तकरीर भी अहम थी, मगर अनवर इब्राहीम की बातें सबसे ज़्यादा मौसर साबित हुई। ये तकरीर मुस्लिम इत्तेहाद की ज़रूरत पर रोशनी डालती है। कतर पर इसराइली हमले ने मुस्लिम ममालिक को अलर्ट कर दिया। कतर और इसराइल के हमले की खबर ने पूरी मुस्लिम दुनिया को हिला कर रख दिया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप की गुफ्तगू के बाद यह हमला किया गया। कतर ने इल्ज़ाम लगाया कि इन्हें धोखा दिया गया, जबकि अमरीका ने खामोशी अख्तियार कर ली। ये हमला मुस्लिम ममालिक के दरमियान इत्तेहाद की ज़रूरत को उजागर करता है। अब सवाल यह है कि मजम्मत करेंगे या जवाबी कार्रवाई। फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए मुस्लिम ममालिक को मुत्तहिद होने की अपील। अनवर इब्राहीम ने मुस्लिम ममालिक से अपील की है कि एक मुश्तरका फ़ौज तश्कील दें और इसराइल पर हमला करें। फ़लस्तीन को आज़ाद करवाने के लिए एयरफोर्स और ग्राउंड फोर्सेस की ज़रूरत है, मजम्मत काफ़ी नहीं। लीबिया, उर्दन, मिस्र और शाम जैसे सरहदी ममालिक से मदद के लिए फौरी कार्रवाई की जाए। अगर फ़ौज न भेजी तो फ़लस्तीन हमेशा के लिए खो जाएगा। ये वक्त फैसला कुन है, इत्तेहाद ही वाहिद हल है। इसराइल की पॉलिसी दुश्मन को घर में घुसकर मारना। नेतन्याहू ने वाज़ह कर दिया है कि इसराइल की पॉलिसी गोल्डा मेयर के दौर से चली आ रही है। दुश्मनों के इलाकों में घुसकर इन्हें ख़त्म करने का मंसूबा जारी रहेगा। कतर, यमन, ईरान समेत दीगर ममालिक अब ख़तरे में हैं। कोई भी ताकत इसराइल को रोक नहीं सकती, ये इनका दावा है। मुस्लिम दुनिया को
تیاری کرنی ہوگی ورنہ سب ایک ایک کر کے تباہ ہو جائیں گے۔ ایران کی وارننگ اور خطے میں بڑھتا تناؤ۔ ایرانی صدر نے OIC اجلاس سے قبل خطے کے تمام ممالک کو ہائی الرٹ رہنے کا پیغام دیا۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کی توسیعی پالیسیاں صرف قطر تک محدود نہیں رہیں گی۔ ایران نے باور کروایا کہ سعودی عرب، ترکی اور دیگر ممالک بھی اسرائیلی عزائم کی زد میں آ سکتے ہیں۔ ایرانی قیادت کا کہنا تھا کہ اسرائیل کو روکنے کا طریقہ صرف مزاحمتی کارروائی ہے، الفاظ نہیں۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ اگر آج فیصلہ نہ کیا گیا تو کل حالات قابو سے باہر ہوں گے۔ اسرائیل کی چین کو کھل کر دھمکی۔ اسرائیلی وزیراعظم نتن یاہو نے پہلی بار براہ راست چین کو نشانہ بنایا اور کہا کہ بیجنگ عالمی سطح پر اسرائیل کے خلاف میڈیا اور سوشل پلیٹ فارمز کے ذریعے مہم چلا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ قطر کے سرمایہ اور چین کے ٹک ٹاک نیٹ ورک سے اسرائیل کے خلاف بڑے پیمانے پر سازش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے اعلان کیا کہ اسرائیل اپنے دشمنوں کو دنیا کے کسی بھی حصے میں ٹارگٹ کرے گا۔ نیتن یاہو نے ماضی کی مثال دیتے ہوئے خبردار کیا کہ 1972 میونخ حملے کے بعد اسرائیل نے مخالفین کو ایک ایک کر کے ختم کیا تھا۔ یہ بیان چین اور اسرائیل کے درمیان کشیدگی کے نئے دور کا آغاز سمجھا جا رہا ہے۔ دنیا بھر میں اسرائیلی خفیہ آپریشنز کا اعلان۔ نیتن یاہو نے عندیہ دیا کہ اسرائیلی ایجنٹس ہر ملک میں جا کر مخالفین کو ہدف بنا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ چاہے روس ہو یا چین، کوئی بھی ملک ہمارے ہاتھ روک نہیں سکتا۔ یہ پالیسی دراصل 1972 کے میونخ آپریشن کی یاد دلاتی ہے، جہاں اسرائیل نے دشمنوں کو ایک ایک کر کے ختم کیا تھا۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اگر اسرائیل نے یہ پالیسی اپنائی تو روس اور چین کی جوابی کارروائی خطرناک ثابت ہو سکتی ہے، جبکہ عالمی سطح پر اس بیان کو کھلی اشتعال انگیزی کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ یورپ میں مسلمانوں کے خلاف مہم تیز ہونے کا خدشہ۔ نیتن یاہو نے الزام لگایا کہ یورپ میں مسلمان امیگرینٹس جان بوجھ کر حکومتوں کو کمزور کرنے کے لیے بھیجے گئے۔ انہوں نے یورپی اتحادیوں سے کہا کہ مسلمانوں کو نکالو ورنہ حکومتیں گر جائیں گی۔ تجزیہ کاروں کے مطابق یہ بیان یورپ میں اسلام فوبیا کو مزید ہوا دے گا۔ امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ حکومت پہلے ہی غیر قانونی مہاجرین کے خلاف سخت اقدامات کر رہی ہے۔ اب یورپ میں بھی اسی طرز کی مہم شروع ہونے کے آثار نمایاں ہیں۔ چین، روس اور ایران کی ممکنہ جوابی حکمت عملی۔ چین اور روس کو یقین ہے کہ اسرائیل کا اگلا ہدف ان کے علاقوں میں موجود حماس کے رہنماؤں اور اتحادی ہوں گے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اگر اسرائیلی ایجنٹس نے ان ممالک میں کارروائیاں کی تو شدید رد عمل سامنے آ سکتا ہے۔ چین پہلے ہی ایران کو میزائل ٹیکنالوجی میں مدد دے کر اسرائیل کو پریشان کر چکا ہے۔ ایران کے میزائلوں کی درستگی میں چینی تعاون اسرائیل کے لیے بڑا چیلنج بن چکا ہے۔ خطے کے ماہرین کا کہنا ہے کہ آئندہ مہینوں میں چین اور اسرائیل کے تعلقات میں کھلی دشمنی نمایاں ہو سکتی ہے۔ غزہ سٹی میں زمینی آپریشن ابتدائی مراحل میں ہے۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ غزہ سٹی میں حماس کے تقریباً 2 سے 3 ہزار جنگجو موجود ہیں۔ غزہ سٹی میں زمینی آپریشن ابتدائی مراحل میں ہے۔ اسرائیلی فوج کے مطابق غزہ سٹی میں زمینی آپریشن کے لیے فوجی دستوں میں اضافہ کریں گے۔ غزہ سٹی سے 40% فلسطینی جنوب کی جانب انخلا کر چکے ہیں۔ لکسمبرگ نے اقوام متحدہ کے اجلاس میں فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا۔ لکسمبرگ کے وزیر اعظم نے اپنے بیان میں کہا کہ حالیہ مہینوں میں زمینی حالات شدید بگڑ چکے ہیں اور یورپ سمیت دنیا بھر میں 2 ریاستی حل کے حق میں نئی تحریک ابھر رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس لیے لکسمبرگ حکومت اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی کے اجلاس میں فلسطین کو تسلیم کرنے والوں میں شامل ہوگی۔ قطر اور دیگر ممالک نے اسرائیل کو تنہا کر دیا۔ نیتن یاہو اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا کہنا ہے کہ قطر اور دیگر ممالک نے اسرائیل کو تنہا کر دیا ہے، مگر امریکہ اور بہت سے ممالک ہمارے ساتھ ہیں۔ اسرائیلی اخبار کو انٹرویو دیتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ بڑا چیلنج انتہا پسند مسلم اقلیتوں کا یورپ کی اسرائیلی پالیسیوں پر اثر و رسوخ ہے۔ انہوں نے کہا کہ مغربی یورپ سے اسرائیل کو چیلنج درپیش ہے اور اس ناکہ بندی کو بھی توڑ دیں گے۔ امریکہ ٹک ٹاک پر پابندیاں لگانے کے لیے تیار۔ روئٹرز کی رپورٹ کے مطابق امریکی حکام کا کہنا ہے کہ ٹک ٹاک کی فروخت پر معاہدہ نہ ہونے کے باعث پابندی نافذ کی جائے گی۔ چینی حکام نے معاہدے کو
ٹیرف اور ٹیکنالوجی پابندیوں سے مشروط کر دیا۔ دوسری جانب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ جمعے کو چین کے صدر شی جن پنگ سے بات کروں گا۔ یورپ میں امریکہ اور چین کے درمیان بڑی تجارتی ملاقات کامیاب رہی۔ غزہ میں نسل کشی، اسپین نے اسرائیل کے ساتھ ہتھیاروں کی بڑی ڈیل منسوخ کر دی۔ اسپین نے غزہ میں صہیونی فوج کے مظالم پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے اسرائیل کے ساتھ ہتھیاروں کا بڑا معاہدہ منسوخ کر دیا۔ 70 کروڑ یورو مالیت کا معاہدہ اسرائیلی کمپنی ایلبرٹ سسٹمز کے ڈیزائن کردہ راکٹ لانچر سسٹمز کی خریداری کے لیے کیا گیا تھا۔ یہ اقدام ایسے وقت پر سامنے آیا جب اسپین کے وزیر اعظم نے اعلان کیا تھا کہ ان کی حکومت اسرائیل کے ساتھ اسلحے کی خرید و فروخت پر مکمل قانونی پابندی عائد کرے گی۔ انٹرنیٹ کے ذریعے نوجوانوں کا برین واش کیا جا رہا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، میرے حکم پر امریکی فورسز نے وینزویلا میں دوسرا فضائی حملہ کیا جس میں 3 دہشت گرد مارے گئے۔ کارروائی اس وقت کی گئی جب دہشت گرد منشیات منتقل کر رہے تھے، تاہم حملے میں امریکی فوج کا کوئی نقصان نہیں ہوا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔